नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई वो ईद के दिन के हवाले से है। ईद के पहले दिन, दूसरे दिन, तीसरे दिन के हवाले से है। इसमें तीनों में आपने ये अमल करना है। अल्लाह के हुक्म से अल्लाह ताला आपकी तमाम तर हाजात को पूरा फरमाएंगे, आप पर अपना खसूसी करम फरमाएंगे। इंशाल्लाह 70,000 तक हाजात आपकी पूरी होंगी। इसके अलावा 1,000 अनवार आप पर अल्लाह पाक नाजिल फरमाएंगे। और जो ये अमल मैं आपसे जिक्र करी इसको गौर और तवज्जो के साथ सुनिएगा, क्योंकि इसका ताल्लुक जो है वो बहुत ज्यादा गहरा है। इंशाल्लाह ताला मैं उम्मीद करती हूँ कि आप वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर सुनेंगे और ईद उल फितर की फजीलत और ईद के दिन की फजीलत के हवाले से भी आप तवज्जो से इस वीडियो को गौर से सुनेंगे इंशाअल्लाह ताला। वीडियो जिक्र करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस कर दें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। इसके अलावा मेरे फेसबुक के पेज आई लव पीरे कामिल को भी जरूर लाइक कर दें, उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई, मैंने आपको जैसे कि बताया कि ईद उल फितर के हवाले से, ईद के पहले, दूसरे और तीसरे दिन के हवाले से कौन सा ऐसा अमल है अल्लाह पाक का, अल्लाह की एक तस्बीह है जिसको आपने करना है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये अमल जो मनकूल है, क्योंकि शवाल का महीना शुरू हो गया है। शवालुल मुकर्रम का महीना इस्लामी साल का 10वां महीना है, जो बड़ा बाबरकत और फजीलत वाला महीना है। ये मुबारक महीना है। अहले अरब इसमें सैर और शिकार करने की गर्ज से इस महीने में अपने घरों से बाहर जाते थे और अपनी ऊँटनियों को तेज दौड़ाते थे। इस तेजी के बायस बाज मरतबा ऊँटनियां अपनी दुम उठा लिया करती थी, चुनाचे इस निस्बत से इस महीने को शवाल का नाम दिया गया है। ईद उल फितर का दिन बड़ी बरकत वाला है। इसके बहुत ही बरकतें इसमें अल्लाह पाक नाजिल फरमाते हैं। हजरत वहाब बिन मुनब्बा रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने इसी दिन जन्नत को पैदा फरमाया, यानी ईद के दिन अल्लाह ताला ने जन्नत को पैदा फरमाया और इसी दिन अर्श पर तूबा का दरख्त लगाया। तूबा का दरख्त वो दरख्त है जिस पर तमाम इंसानों के नाम लिखे हुए, दुनिया में जिसने आना है उसका नाम उस पर लिखा, उस पर उसका पत्ता हर साल लग जाता है और जिसका पत्ता वहां से झड़ जाता है उसने उस साल में उसका इंतकाल होना होता है। तो तूबा का दरख्त भी इसी दिन में अल्लाह पाक ने लगाया था। इसी दिन जिब्राइल अलैहिस्सलाम को वही के लिए मुंतखब फरमाया था, यानी ईद के दिन। और इसी दिन फिरौन की तरफ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के मुकाबले में पेश होने वाले जादूगरों ने तौबा करके मगफिरत और बख्शिश हासिल की इसी अल्लाह ताला की बारगाह में। एक और रिवायत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जब ईद उल फितर का दिन होता है, ईद का दिन होता है, लोग ईदगाह की तरफ जाते हैं तो अल्लाह ताला इन पर तवज्जो फरमाते हैं और इरशाद फरमाते हैं कि ए मेरे बंदो, तुमने मेरे लिए रोजे रखे, मेरे लिए नमाजें पढ़ी, अब तुम अपने घरों को इस हाल में जाओ कि तुम बख्श दिए गए हो। हजरत वहाब बिन मुनब्बा रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि शैतान हर ईद पर नौहजारी करता है, चिल्लाता है, चीखता है और तमाम शैतान इसके इर्द गिर्द जमा होकर पूछते हैं, ए आका आप क्यों गजबनाक हैं और उदास हैं। वो कहता है कि अल्लाह ताला ने आज के दिन उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बख्श दिया है। तो आपके साथ जो ईद का अमल जिक्र किया जा रहा है, क्योंकि अक्सर इंसान रमजान तो बहुत अच्छा गुजारते हैं, बाजमात नमाज भी पढ़ते हैं, कुरान करीम की तिलावत भी करते हैं, लेकिन जिस दिन ईद होती है तो तमाम अमाल से गाफिल, हत्ता कि नमाजें तक भी अदा करने का टाइम नहीं होता है। तो इंशाअल्लाह ताला इसमें आप अमाल करेंगे तो शैतान को नौहजारी करने पर मजबूर कर देंगे इंशाअल्लाह ताला। तो इन अमाल को जरूर कीजिएगा, क्योंकि एक और रिवायत में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब ईद की सुबह होती है तो अल्लाह ताला फरिश्तों को भेज देते हैं जो जमीन पर उतरते हैं और गली कूचों और रास्ते में खड़े हो जाते हैं और बुलंद आवाज दे देकर कहते हैं कि जिसे इंसान और जिन्नात के अलावा तमाम मखलूकात सुनती है। वो कहते हैं, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत, अपने परवरदिगार की तरफ आओ, वो तुम्हें अताए अजीम देगा और तुम्हारे बहुत बड़े गुनाहों को माफ फरमा देगा। ये ईद के दिन अल्लाह ताला फरिश्तों को मुकर्रर कर देते हैं, यानी कि वो दिन जिसमें इंसान गाफिल रहता है अल्लाह से, अल्लाह के जिक्र से। तो आपने इंशाल्लाह इसमें जिक्र करना है। और उसके बाद फरमाते हैं लोगों से कि तुम्हारे गुनाहों को अल्लाह मुआफ कर देंगे। और जब लोग ईदगाहों में आ जाते हैं तो अल्लाह ताला फरिश्तों से फरमाते हैं कि क्या बदला इस मजदूर का जो अपना काम पूरा कर ले। फरिश्ते कहते हैं कि इसका बदला यह है कि इसे पूरा पूरा अजर दे दिया जाए।
تب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں تمہیں گواہ بنا کر کہتا ہوں کہ میں نے اپنی بخشش اور رضا کو ان کے لیے لازم بنا دیا ہے۔ عید کے دن کے حوالے سے جیسے کہ میں نے آپ سے ذکر کیا کہ پہلے دوسرے تیسرے دن میں آپ نے یہ عمل کرنا ہے، وہ کون سا عمل ہے جو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنی عیدوں کو تکبیروں سے زینت بخشو، یعنی اپنے اعمال کو کرو۔ اور اس کے علاوہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جس شخص نے عید کے دن 300 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ پڑھا اور مسلمان کوئی روحوں کو اس کا ثواب ہدیہ کیا تو ہر مسلمان کی قبر میں 1000 انوار اللہ تعالیٰ داخل فرماتے ہیں، اور جب وہ انسان جو یہ پڑھتا ہے وہ مرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی قبر میں بھی 1000 انوار کو داخل فرمائیں گے، کیونکہ یہ وہ دن ہے، عید کا دن وہ دن ہے جب ہم اپنے پیاروں سے ملاقات کرتے ہیں، خوشی کا اظہار کرتے ہیں، ملتے ہیں۔ لیکن وہ پیارے جو دنیا سے جا چکے ہیں وہ سب آ جاتے ہیں مگر وہ نہیں آتے ہیں، لیکن ان کو ہمارا انتظار ہوتا ہے، ہمارے اعمال کا انتظار ہوتا ہے۔ وہ اعمال جو ہم زندہ لوگ کرتے ہیں وہ ہم پر حسرت کرتے ہیں کہ ہم بھی جب زندگی گزار رہے تھے، دنیا میں زندہ تھے، دنیا میں چلتے پھرتے تھے، تو ہم بھی کاش اسی طرح اپنے پیاروں کو جو ہماری دنیا سے جا چکے ہیں ہم ان کو پڑھ کر بخشتے تو آج ہمیں انتظار نہ کرنا پڑتا۔ تو آپ کو بھی چاہیے اس دن میں جب آپ ان پیاروں سے تو نہیں مل سکتے لیکن اپنے اعمال کے ذریعے سے ان کو تحفہ ضرور پیش کر سکتے ہیں، ان کو عیدی ضرور دے سکتے ہیں۔ تو ان پیاروں کی عیدی کیا ہے کہ آپ ان کو یہ انوار، یہ تحفے اللہ کی طرف سے جو مقرر کیے ہوئے ہیں، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلے ہوئے ہیں، یہ آپ نے ضرور کر لینا ہے۔ تینوں دن اگر آپ کر سکتے ہیں تو تینوں دن کر لیں، ایک دن میں اگر کر سکتے ہیں تو ایک دن کر لیں۔ 300 مرتبہ آپ نے سبحان اللہ و بحمدہ پڑھنا ہے اور سب کو اپنی طرف سے ہدیہ دینا ہے، خواہ وہ کوئی مسلمان مرد عورت جو بھی ہوگا، سب کو آپ نے جو بھی آپ کی دنیا سے جا چکے ہیں ان کو بھی دیں اور تمام مومن مسلمان مرد عورتوں کو بھی اس کا ثواب پہنچائیں۔ اس کے علاوہ آپ نے 2 رکعت نفل نماز پڑھنی ہے، کسی بھی وقت آپ پڑھ سکتے ہیں۔ ان تینوں دن میں آپ نے 2 رکعت نفل نماز کا اہتمام کرنا ہے، فرائض کا بھی اہتمام کریں، نفل کا بھی آپ نے اہتمام کرنا ہے۔ کس طرح کے عید کے دن آپ نے 2 رکعت نفل اس طرح سے پڑھنے ہیں کہ ہر رکعت میں آپ نے سورۃ الفاتحہ کے بعد 3 مرتبہ سورۃ الاخلاص پڑھنی ہے۔ انشاءاللہ تعالی اس کا آپ کو صدقہ فطر ادا کرنے کا ثواب ملے گا۔ اس کے علاوہ جب آپ یہ نوافل ادا کر لیں گے تو آپ نے وہیں پر جائے نماز پر بیٹھ جانا ہے، اور اس کے بعد آپ نے نماز سے فارغ ہونے کے بعد 70 مرتبہ آپ نے سبحان اللہ پڑھنی ہے، 70 مرتبہ استغفر اللہ پڑھنا ہے، اور 70 مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک پڑھنا ہے۔ کون سا درود پاک؟ اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم، یہ درود پاک ہے جو آپ نے پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ تعالی بفضل باری تعالی اس عمل کی برکت سے اللہ پاک آپ کی 70,000 حاجات، خواہ وہ دنیاوی ہوں، اخروی ہوں، دینوی ہوں، جو بھی ہوں گی، اللہ تعالیٰ آپ کی وہ حاجات پوری فرمائیں گے، اور اللہ تعالیٰ اس پر جو انسان یہ عمل کرے گا اس پر اپنا خصوصی فضل، کرم اور رحمت نازل فرمائیں گے۔ انشاءاللہ تعالیٰ 1000 انوار کا مستحق بھی بن جائیں گے اور ہر حاجت بھی پوری ہو جائے گی، اللہ کا فضل کرم بھی آپ پر ہوگا۔ بہت ہی آسان سا عمل ہے، اس کو ضرور کیجیے گا۔ 2 نوافل کا اہتمام ہے جو آپ نے کرنے ہیں، آسان طریقہ ہے۔ سورہ فاتحہ کے بعد 3 مرتبہ آپ نے سورۃ الاخلاص پڑھنی ہے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو صدقہ فطر کا ثواب ملے گا۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی کوئی حاجت ہے، صرف یہ ثواب کے علاوہ آپ کی کوئی حاجت ہے، وہ اللہ سے منوانا چاہتے ہیں اپنی بات کو، تو آپ یہ نوافل اسی نوافل کے ادا کرنے کے بعد آپ اسی جگہ پر بیٹھ کر 70 مرتبہ سبحان اللہ، 70 مرتبہ استغفر اللہ اور 70 مرتبہ درود پاک پڑھ کے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی ہر حاجت کو اللہ پاک قبول فرمائیں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اس دن کی فضیلت جو بہت زیادہ ہے، آپ کو چاہیے کہ اس دن کا فائدہ اٹھائیں۔ اور یہ دن وہ دن ہے جب شیطان آزاد ہو جاتے ہیں تو انسان اس کی راہ پر چلنا شروع کر دیتا ہے۔ تو آپ نے وہی جو ہم نے 30 دن میں کیا ہے، اللہ کی عبادت کی ہے، اللہ کا ذکر اذکار میں اپنے آپ کو مشغول رکھا ہے، تو آپ نے ویسا ہی کرنا ہے، اور اس میں زیادہ سے زیادہ کوشش کرنی ہے کہ آپ اس میں زیادہ سے زیادہ نوافل کا اہتمام کر پائیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ جب ایسا آپ کر پائیں گے تو اللہ کے حکم سے اللہ کے مقرب بندوں میں شامل رہیں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تمام گناہ معاف کر دیے ہیں۔ اب ہم نئے سرے سے زندگی کا آغاز کریں، تو کوشش یہی کریں کہ نئے سرے سے جو زندگی شروع ہو رہی ہے اس میں اپنے اعمال کو اچھا رکھیں، اور
کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ نیک اعمال کریں تاکہ ہم نیکوکاروں میں ہی رہیں، اللہ تعالیٰ کا فضل کرم ہم پر ہمیشہ رہے، اور اگلے سال رمضان آنے تک کوشش کریں کہ کم سے کم گناہ آپ سے سرزد ہوں۔ کوئی بھی انسان ایسا نہیں جس سے گناہ سرزد نہ ہوتے ہوں، لیکن کوشش یہی کرنی ہے کہ کم سے کم گناہ سرزد ہوں، اور شیطان کو ہمیشہ نوحزاری پر مجبور رکھیں کہ وہ ہمیشہ امت محمدیہ پر نوحزاری کرتا رہے اور یہ کہتا رہے کہ اللہ تو ان کو بخش رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالی میں امید کرتی ہوں کہ آپ یہ وظائف ضرور کریں گے اور ضرور سے مستفید ہوں گے۔ عید کے تینوں دن اپنے ان پیاروں کو نہیں بھولیں گے جو اس دنیا سے جا چکے ہیں، اور کوئی حاجات ہیں تو وہ 2 نوافل والا عمل بھی آپ ضرور کر لیں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کر دیجئے، شیئر کر دیجئے اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیجئے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔